बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। शुरू करता हूँ मैं अल्लाह के नाम से जो बहुत मेहरबान और रहम करने वाला है। तो या रहमान या रहीम बेहक़ बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। आज मैं आपके पास दो टॉपिक पे बात करूँगा। एक थोड़ी सी शुगर पे करूँगा, अपनी ख़ुराक पे करूँगा कि इसे हमने किस तरह सादा तरीके से परहेज़ करनी है। तो पहले मैं आपको एक रिक्वेस्ट करता हूँ कि आप मेरे चैनल को सब्सक्राइब करें, ज़्यादा से ज़्यादा दोस्त करें, भाई करें, बच्चे करें, तो सब करें, मेरी बहनें करें। तो मैं अगर किसी दोस्त को नहीं आता तो वो अपने किसी बच्चे से करवा ले या कोई, लेकिन मेरी ख़ास रिक्वेस्ट है कि आप मेरे चैनल को सब्सक्राइब करें, ज़्यादा से ज़्यादा करें और लाइक भी करें और कमेंट्स भी दें। आज मैं कोई सादा तरीके से जो ज़िंदगी में मुझे कुछ तजर्बा है, बाकी डॉक्टर सबसे आपने जो भी राय लेनी डॉक्टर से लेनी है, मुतल्लिका बंदे से लेनी। मैं आपको ना शुगर की थोड़ी सी बात करना चाहता हूँ कि अपनी ख़ुराक को कंट्रोल करें। हम लोग जो कुर्सी पे बैठते हैं, जो ऑफिस में जो मज़दूर करते हैं, वो तो हट के हैं। आखिर 22 करोड़ अवाम में जो कुर्सी पे सुबह से लेके शाम तक जॉब करते हैं, तो उनको शुगर है, ब्लड प्रेशर है, यूरिक एसिड है, कोलेस्ट्रॉल है। सबसे बड़ी जिसको शुगर होगी या ब्लड प्रेशर होगा, उसे ये बाकी बीमारियाँ होंगी। तो उसका एक आसान तरीका है जो डॉक्टरों ने बताया है, तो वो मैं आपको थोड़ा सा कर देता हूँ। तो आप काइंडली ना इस पर गौर करें। तो सादा तरीका है। तो सैर सब कहते हैं, अगर आप सैर नहीं कर सकते तो सैर ना करें, कम अज़ कम आप ना परहेज़ करें, जिससे आपकी ना शुगर, ब्लड प्रेशर, ये चीज़ें ठीक हो जाएंगी। आगे ये बढ़ेंगी नहीं जो आपकी जिगर को या किडनीज़ को प्रॉब्लम देंगी या दिल को, अगर आप शुगर अपनी कंट्रोल कर लें। जिन दोस्तों को शुगर है वो देखें कि शुगर जब होती है तो वो ना इतना डॉक्टर्स के पास नहीं जाते, और अपनी शुगर जब जाते हैं, लेट जाते हैं, तो शुगर अपनी ख़राब कर लेते हैं। तो वो अपने से ही आइडिया लगा लेते हैं, आज मैंने 2 रोटियाँ नहीं खाई तो ना शुगर आज मुझे हुई ही नहीं। ये मैं अक्सर लोगों को देखता हूँ। जिस बंदे को एक बार शुगर हो गई है, वो रोटियाँ खाए ना खाए, उसे उसे उसकी शुगर रहनी है। वो दोपहर को गोली खा ली, रात को डॉक्टर ने दी वो गोली नहीं खाई जी, कि मैंने रोटी नहीं खाई, ये गलत है। जो आपको डॉक्टर ने दवाइयाँ, गोलियाँ, ब्लड प्रेशर की जो चीज़, कोलेस्ट्रॉल की दी, वो आपने खानी है। पहले तो एक ये बात है जिसको आप ना अपने माइंड में बिठा लें। नंबर 2, आप पहले डॉक्टर के पास जाते हैं, आप उसे 2500 रुपया फ़ीस देते हैं, आपको पता ही नहीं आपने उनके साथ सवाल क्या करना है। वो दिन में जो आप शुगर दोपहर को, रात को, सुबह जो चेक करते हैं, उसका महीने का शेड्यूल बनाएं, जो 2-2 घंटे के बाद चेक करते हैं या सुबह नीरे हाथ चेक करते हैं, उसको लिख के रखें। महीने 2 महीने की आमना रोज़ाना सुबह दोपहर शाम नहीं, 2 दिन करें आप। सुबह के वक्त खाने नाश्ते से पहले 2 दिन, नाश्ते के बाद 2 दिन, खाने के बाद दोपहर को, रात को। इस तरह आप अपनी शुगर चेक करेंगे, आपको अंदाज़ा हो जाएगा, डॉक्टर को भी समझ आ जाएगी। फिर आप इनको समझें कि शुगर किस तरह बढ़ती है। शुगर आप डॉक्टर से सवाल करें। डॉक्टर तो आगे अच्छे डॉक्टर जो आपको समझाते हैं, बताते हैं। 100% डॉक्टरों मेरे पेशेंटों को पता ही नहीं हमें शुगर होती किन चीज़ों से है। आपको शुगर, आप डॉक्टर आपको बताएं, अगर आप पूछें कि डॉक्टर साहब शुगर होती कैसे है, वो आपको बताएंगे। अल्लाह के बंदे या अल्लाह की बंदी, आप ना अपनी ज़िंदगी में घी वाली चीज़ें छोड़ दें, मैदा छोड़ दें, दालें हैं कुछ ऐसी जो जो शुगर करती हैं, ये हैं। तो तली हुई चीज़ें छोड़ दें, तो बाहर के खाने छोड़ दें, ये घी ज़्यादा खाना, ये सारी नुकसानदेह हैं। चावल छोड़ दें, ये मीठा छोड़ दें। तो मीठा छोड़ने से नहीं बात बनती, चपाती भी उतनी, रोटी भी उतनी शुगर करती है आपको। रोटी ज़्यादा ना खाएं। तो इन चीज़ों से परहेज़ करें। तो आप ये डॉक्टर से पूछेंगे, तो आप पूछते ही नहीं हैं, ऐसी दवाई लेके आ जाते हैं। अच्छा, कई लोगों को मैंने एक और चीज़ देखी है, दवाई लेके सुबह खा के आ जाते हैं गोली। दोपहर को जब डॉक्टर ने कहा कि दोपहर को आपने खाना अगर खाया तो गोली लाजमी आपने दोपहर को खानी, कई लोग घर से अपनी दवाई लेके ही नहीं आते। तो रोटी ऐसे खा लेते हैं, 3 रोटियाँ खा ली, 4 रोटियाँ खा ली, तो शुगर तो उनकी कितनी बढ़ गई, उन्हें पता ही नहीं इस अंदाजे का। इस समय 5 साल से 10 साल से कर रहे हैं, लापरवाही करते हैं, अपनी गोली लेके नहीं आते। वो एक दिन करेंगे, 2 10 दिन,
مہینہ 2 مہینے کریں گے وہ نقصان ہو جائے گا نیچے. تو یہ چیزوں پہ غور کریں. جو ڈاکٹر نے آپ کو پنچول گولیاں دوائیاں دی ہیں اسے آپ ضرور لیں. ساتھ ڈاکٹر سے پوچھیں کہ ڈاکٹر صاحب میری شوگر مجھے کیوں ہوتی ہے, کیوں میں وجہ کیا ہے. وہ پھر آپ کو یہ باتیں بتائیں کہ آپ تلی ہوئی روٹی کم کھائیں, پیٹ بھر کے نہ کھائیں, سیر کریں. اگر آپ سیر نہیں کر سکتے تو میں آسان طریقہ آدھے منٹ میں آپ کو سمجھانے کی کوشش کرتا ہوں. سیر کریں جو ڈاکٹر کہتا ہے. اگر نہیں کر سکتے آپ صبح جو ہیں جو دفتروں میں جاتے جو لوگ جو بیٹھے رہتے ہیں ان کے لیے صبح 2 رس چائے ڈائٹ والے رس لے لیں, تو ساتھ چائے پی لیں 1 کپ, اور ایک ابلا ہوا انڈا زردی کے بغیر کھا لیں. دوپہر کو سیلڈ, کھیرا, پیاز, ٹماٹر, گاجر تھوڑی سی ڈال لیں, مولی ڈال لیں, موسم کے مطابق جو چیزیں سبزی میں یہ چیزیں ہیں. تو کوئی نہ چکن کی بوٹی 1-2 ڈال لیں. سیلڈ کو انڈا ابلا ہوا وہ ڈال لیں زردی نکال کے, اس کا چھوٹا سا بال بنا لیں. تو ساتھ دہی رائتے والا کوئی گھر کا بنا کے تو وہ آپ کھا لیں. یہ نہ اتنی مہنگی ڈش ہے, یہ میں سب کے لیے بتا رہا ہوں. جیسے مکس کر کے پلیٹر بنا کے آپ کھا لیں. ساتھ تھوڑی سی اگر سبزی بنی ہے تو نمک مرچ کم ہو تو وہ آپ اس میں نہ مکس کر کے, کوئی ٹینڈے ہو گئے, کوئی گھیا ہوگی, کوئی کدو ہو گیا, کوئی کریلے ہو گئے, جو سبزی ہیں وہ آپ کھا لیں. اب آپ اپنی زندگی میں مزہ لینے کے لیے نا اپنے آپ کو, اگر آپ بالکل تندرست ہوں گے تو آپ کو وہ زندگی کا مزہ ہے کہ کسی کی محتاجگی نہ ہوئے اللہ کے علاوہ. تو آپ اگر اپنے آپ کو فٹ رکھیں گے آخر تک آپ چلتے پھرتے رہیں گے. کوئی بچے کو کسی کو نہیں کہیں گے مجھے ہاسپٹل لے کے جاؤ. اگر آپ ان چیزوں کا خیال رکھیں گے تو پھر انشاءاللہ اللہ کسی کا محتاج نہ کرے, کسی کا بھی نہ بنے. تو آپ چلتے پھرتے تندرست, موت بر حق ہے, موت آئے تو اللہ کلمہ پڑھنا نصیب فرمائے, آمین. تو آپ نا یہ چیزیں دوپہر کو یہ سیلڈ ہوگی, 5 بجے آپ نے نا میں نے بتا دی ہے, سبزی بھی بتا دی, وہ کھا لیں. ایک پلیٹر چھوٹا سا بنا لے. تو شام کو چائے 2 شامیاں نہیں, 2 ٹکیاں قیمے کی, چکن کی, بڑی بیف کی, مٹن کی 2 کھا سکتے ہیں وہ کھا لیں. یا انڈا ابلا ہوا 3-4 انڈے زردی کے بغیر آپ کھا سکتے ہیں روزانہ کے. یہ ہو گیا. تو رات کو وہی سبزی آپ کھا لیں. جو افورڈ کرتا ہے وہ لیگ پیس سینہ کھا لے, وہ دوپہر کو بھی کھا سکتا ہے تھوڑی سیلڈ کے ساتھ, باقی چیزیں مائنس کر دے. تو اس طرح ہی ایک نا رات کو فش والی بیک کر کے کھا لے, یا پیس بیک کر کے کھا لے. اگر افورڈ نہیں آپ کرتے, میں سیدھی سی بات کرتا ہوں, تو پھر آپ یہی سبزی دوپہر والی کوئی مختلف اس کو سبزیوں کو کھا لیں, دہی اور سیلڈ کھا لیں, اپنا پیٹ بھریں. یہ روٹی نہ کھائیں. آپ کی شوگر آپ 2 دن 3 دن ایسے کریں, آپ نے خود کہنا کہ میں نے نا ایسے ہی اب اپنا کھانا رکھنا ہے, آپ فٹ ہو جائیں گے. ایک شادیوں پہ کم جائیں, کسی کے ساتھ کھانا نہ کھائیں, ڈائننگ ٹیبل پہ اپنے بچوں کے ساتھ بیٹھ کے کھانا نہ کھائیں, ٹی وی دیکھتے وقت کھانا نہ کھائیں. جو میں نے آپ کو یہ ڈائٹ چارٹ دیا ہے دوپہر والا, یہی رات کو کریں. اس میں اگر چینج کرنا ہے, فش افورڈ کرتا ہے فش کر لو, چکن کر لو, تو رائتا اور سیلڈ کا استعمال زیادہ کریں. روٹی اور تلی ہوئی چیزیں اور چاول ان سے اور میٹھے سے پرہیز کریں. تو انشاءاللہ تعالیٰ اگر آپ سیر کر سکتے ہیں جو ڈاکٹر کہتے ہیں وہ بہتر ہے. اگر آپ سیر نہیں کر سکتے, اس کو سر دردی نہ بنائیں, شوگر کو اپنے آپ پہ حاوی نہ کریں, آپ شوگر پہ حاوی ہو جائیں. اللہ تعالیٰ خیر رکھے, انشاءاللہ آپ بہتر پائیں گے. اس پہ میں کرتا رہوں گا, تو آپ اس طرح شوگر سے, بلڈ پریشر سے, ان چیزوں سے نجات کر سکتے ہیں. اگر آپ ان کو پرہیز کریں گے, آپ کی شوگر بڑھی ہوئی ہے تو آپ کی انسولین بھی کم ہو جائے گی, آپ کی گولیاں بھی کم ہو جائیں گی, جو آپ کی کنٹرول چیزیں نہیں ہوتی سب کنٹرول ہو جائیں گی. تھینک یو. تو دوسرے ٹاپک میں یہ بات کرنا چاہتا ہوں کہ ہمیں نا ٹریفک پہ تھوڑا سا خیال رکھنا چاہیے. ہم نا ہر چیز میں, اگر یہی مزدور یہی ڈرائیور دبئی میں جاتے ہیں یا مڈل ایسٹ میں جاتے ہیں یا یورپ میں جاتے ہیں, تو یہ گاڑیاں ادھر بھی اتنی اچھی, ان پڑھ لوگ بھی چلاتے ہیں, بہترین گاڑیاں چلاتے ہیں. یہ ہنر ہے ایک. اور نمبر 2, کوئی اصول بھی, کوئی ٹریفک قوانین بھی نہیں توڑتے. تو میری یہ آپ سے ریکویسٹ ہے کہ یار میرے بھائیوں, اپنے بچوں کو سب کو یہ بیسک یہ باتیں بتائیں کہ 1 وے نہ توڑیں. تو گاڑی صبح جب سٹارٹ کرنی ہے سردیوں میں, اسے 1-2 منٹ ریس نہ دیں ایکسیلیٹر کی, تاکہ اس کی جو کرینک اندر ہے اس کو کوئی آئل اچھی طرح اس پہ آ جائے, چیمبر میں اوپر انجن میں چلے جائے.
تو آپ کا انجن محفوظ رہے گا۔ 3-4 منٹ جب انجن گرم ہو جائے پھر ریس دیں سردیوں میں۔ یہ سردیوں میں یا برفانی علاقے میں یا عام سردیاں ہمارے پاکستان میں ہوتی ہیں، اس میں نا سٹارٹ کرتے وقت ریس نہ دیں۔ آج چلیں اتنے کافی ہے، ویلاگ بڑا ہو گیا۔ اللہ خیر رکھے، امید ہے آپ کو یہ پسند آیا ہوگا، اور میں دوبارہ ریکویسٹ کروں گا اسے سبسکرائب کریں سب دوست۔ تھینک یو۔